उठाकर तालियों की गूंज में इस्तकबाल कीजिएगा। कश्मीर की आन है आप, कश्मीर की शान है आप, कश्मीर की जान है आप, इमरान खान है आप। देखो इमरान खान आया, हमारा मेहमान आया, हमारा मेहमान आया। देखो इमरान खान आया, देखो इमरान खान आया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे कश्मीर के भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, बच्चों, सबसे पहले कि पाकिस्तान का और कश्मीर का रिश्ता है क्या? क्या रिश्ता है? फिर से क्या रिश्ता है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह एक पूरा नजरिया है। तो मैं आज नौजवानों आप सबके सामने इस नजरिए को इसलिए आपके सामने रख रहा हूं कि मैं चाहता हूं आपकी तरबियत हो। कौम तो तब बनती है, कौम एक नजरिए पे बनती है, नहीं तो बलूचिस्तान वाले कहेंगे कि जी यहां हमारे पास तो मदनियात हैं, पख्तूनख्वा वाले भी कहेंगे कि जी यहां हमारी तो बिजली बनती है, पंजाब कहेगा जी हम सारे पाकिस्तान की गंदो मनाज बनाते हैं। तो इसलिए कौमें बनती तब है जब अपने मफादात से ऊपर एक नजरिया आ जाता है। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी अरबों को, मुख्तलिफ कबीले थे, सबको नजरिए पे इकट्ठा किया और फिर दुनिया की इमामत की। तो मेरे कश्मीरियों, पहले तो ये समझ जाएं कि वो कौन सा नजरिया था। उस नजरिए के 3 उसूल थे। मैं ये नौजवानों आपके लिए खास तौर पे ये कहना चाहता हूं कि आपको पता तो चले कि क्यों मुल्क बना था और क्यों हम चाहते हैं कि मकबूजा कश्मीर के लोग भी आजाद हों और वो भी उस नजरिए के ऊपर आए जिस नजरिए की ख्वाब देखी थी इल्लामा इकबाल ने और हमारे लीडर कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने 40 साल जद्दोजहद की थी उसके लिए। तो उसमें सबसे पहली चीज इंसानियत थी। मदीना की रियासत में जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी और अल्लाह हमें हुक्म देता है उनकी सुन्नत पे चलो, उस पे सबसे पहले मदीना की रियासत को उन्होंने दुनिया की तारीख की सबसे पहले फलाई रियासत बनाया। रियासत ने जिम्मेदारी ली अपने कमजोरों की, गरीबों की, माजूरों की, बेवाओं की, यतीमों की। कभी दुनिया में उससे पहले यह नहीं हुआ। और आज हम वही कोशिश कर रहे हैं। हमने ये जो हेल्थ कार्ड लेके आए हैं, ये पहली दफा इस मुल्क में और ये मेरी शुरू है, पख्तूनख्वा ने सब शहरियों को हेल्थ कार्ड दिया। इस साल के आखिर तक पंजाब सारे शहरियों को हेल्थ कार्ड दे देगा और इंशाअल्लाह ये आप बेफिक्र हो जाएं कि साल के आखिर तक सारे आजाद कश्मीर के लोगों को हम हेल्थ इंश्योरेंस देंगे। ये हेल्थ इंश्योरेंस एक गरीब
خاندان کی سب سے بڑی نعمت ہے. ایک غریب گھرانے میں کوئی بیمار ہوتا ہے, سارا ان کا بجٹ تباہ ہو جاتا ہے, چیزیں بیچ دیتے ہیں, قرضے چڑھ جاتے ہیں, ایک خاندان غربت کے نیچے چلا جاتا ہے. تو جب ایک ہیلتھ انشورنس ایک خاندان کے پاس ہوگی, 10 لاکھ روپے پہ کسی بھی ہسپتال میں اپنا مفت علاج کروا سکیں گے. اور یہ ہے انشاءاللہ شروعات کہ پاکستان کو ایک فلاحی ریاست بنانے پہ. پھر ہم ایک نئی چیز لے کے آئے ہیں. پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایک عام لوگوں کے لیے جن کے پاس کبھی پیسہ نہیں تھا ایک گھر خریدنے کا, ان کے لیے نیا پاکستان ہاؤسنگ سکیم لے کے آئے ہیں. پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں بینک قرضے, سستے قرضے دیں گے تنخواہ دار لوگوں پہ, مزدوروں کو, مکینک, ویلڈر, وہ لوگ جن کے پاس کبھی بھی پیسہ نہیں ہوتا ایک گھر بنانے کا. اور وہ قسطوں کے اوپر, لمبی قسطوں پہ انشاءاللہ جو وہ کرائے پہ پیسہ خرچ کرتے ہیں اسی کرائے پہ قسطیں دے کے اپنے گھر پہ ان کی چھت اپنے نام پہ ہو جائے گی. اس کے علاوہ ہم ایک نیا پروگرام شروع کرنے لگے ہیں, کامیاب پاکستان. کامیاب پاکستان میں کیا ہوگا؟ سب سے پہلے ہر خاندان جو نچلے پاکستان کے جو 40% نیچے جو غریب خاندان ہیں, جو کمزور ہے طبقہ ہے 40% نیچے, ان سب کو قرضے سود کے بغیر دیے جائیں گے. ہر خاندان میں ایک فرد کو اپنے کو بزنس شروع کر سکے. اگر وہ کسان ہیں تو وہ کسانوں کے لیے قرضے دیے جائیں گے, جانور خریدنے کے لیے, کھادیں خریدنے کے لیے, سبسڈائز کرنے کے لیے. اور اگر وہ شہروں میں ہیں تو دکان خریدیں, ٹیکسی خریدیں, موٹر سائیکل خریدیں. یہ پہلی دفعہ پاکستان میں ہو رہا ہے کہ, اور یہ آپ نے سمجھنا ہے, 2 قسم کے اکنامک ماڈل ہیں. ایک یہ کہ امیر ہو جائے, اور جب وہ امیر ہو جائے تو وہ آہستہ آہستہ اس کے نیچے لوگوں کو فرق پڑنا شروع کرے, جس کو کہتے ہیں ٹرکل ڈاؤن. ایک دوسرا ماڈل ہے مدینہ کا ماڈل, کہ نیچے سے لوگوں کو اوپر اٹھایا جائے. اور وہ ماڈل تحریک انصاف اپنا رہی ہے. اور انشاءاللہ آزاد کشمیر میں آپ دیکھیں گے کہ کامیاب پاکستان وہ ماڈل ہے جو آپ کے نچلے طبقے کو اوپر اٹھائے گا. ہر خاندان میں پھر ٹیکنیکل ایجوکیشن دی جائے گی ایک فرد کو قرضے, ایک فرد کو ٹیکنیکل ایجوکیشن, تاکہ وہ, اور آج کل ایسی چیزیں ہیں انفارمیشن ٹیکنالوجی میں کہ بڑی جلدی گھر میں بیٹھے بیٹھے خواتین, اگر ان کو آپ ٹیکنیکل ایجوکیشن دیں, وہ گھر میں بیٹھے بیٹھے پیسے بنا سکتی ہیں, اپنی آمدنی بڑھا سکتی ہیں. اور اس کے علاوہ ہم نے جو شروع کیا ہے پناہ گاہ, شہروں کے اندر جدھر مزدور کام کرنے آتے ہیں ان کے لیے سونے کے لیے جگہ, ان کے لیے کھانا, ان کے لیے صاف غسل خانے تاکہ وہ نہا دھو لیں, تاکہ جو بھی وہ پیسہ کمائیں دہاڑی کے وہ سب اپنے بچے اور بیوی کو گھر بھیج سکیں. دوسری چیز میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ سمجھ جائیں کہ کیا وجہ تھی کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مدینہ کی ریاست بنائی, وہ بنیاد رکھی کئی سو سالوں تک مسلمانوں نے دنیا کی امامت کی. تو سب سے پہلے انسانیت, اور میں یہ آپ کو بتاؤں یہ چائنا نے آج کیا ہے. پچھلے 30 سالوں میں انہوں نے 70 کروڑ لوگوں کو غربت سے نکال کے چائنا کو ایک سپر پاور بنا دیا ہے.
ये मदीना का मॉडल था। और दूसरी चीज, कानून की बालादस्ती। नौजवानों, ये समझ लें कि इंसाफ के निजाम के बगैर कोई कौम ऊपर नहीं जा सकती। जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी बेटी भी जुर्म करेगी तो उसको सजा मिलेगी, कानून के ऊपर कोई नहीं, कोई कानून के ऊपर नहीं है। और उन्होंने कहा जिन कौमों में इंसाफ नहीं वो तबाह हो जाती हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने कहा कि कुफर का निजाम चल जाएगा लेकिन जुल्म का निजाम नहीं चल सकता। तो जब तक एक मुल्क में, एक कौम में इंसाफ नहीं होता वो कभी तरक्की नहीं कर सकती। तो ये जो आज आप तमाशा देख रहे हैं, सारे बड़े बड़े डाकू कभी कह रहे हैं आज हुकूमत गिराएंगे, कल गिराएंगे, ये सिर्फ एक चीज मांग रहे हैं। ये चाह रहे हैं कि इमरान खान इनको एनआरओ दे दे, इनके गुनाह माफ कर दे, इनके करप्शन माफ कर दे। ये वो चाह रहे हैं जो हमेशा पाकिस्तान में हुआ, ताकतवर के लिए एक कानून, कमजोर के लिए दूसरा। जो मुल्क और आपके कश्मीर के लोग मुझे सारी दुनिया में मिलते हैं, खास तौर पर बरतानिया में, उनसे कभी पूछे कि क्या बरतानिया में वो कभी उन्होंने ऐसे देखा कि ताकतवर डाकू कहे एक ताकतवर पकड़ा जाए करप्शन करते हुए? क्या उसकी जुर्रत है कहने की कि मुझे एनआरओ दे दो, कि मुझे मेरी करप्शन माफ कर दो, ये तो सिर्फ गरीबों को पकड़ो? क्या किसी की जुर्रत है वहां? कभी किसी कामयाब खुशहाल मुल्क में किसी की मजाल नहीं होती कि वो कहे कि जी मेरे लिए एक कानून और सिर्फ गरीबों को जेलों में डालो। आज भी पाकिस्तान में आप जेलों में देखें तो सिर्फ गरीब लोग होते हैं। ताकतवर डाकुओं को भी हमारा इंसाफ का निजाम नहीं पकड़ सकता। कहीं किसी मुहज़्ज़ब माशरे में, कामयाब माशरे में, खुशहाल माशरे में ऐसा नहीं होता कि एक सुप्रीम कोर्ट एक आदमी को जेल में डाले और वो फिर ऐसी एक्टिंग करे कि बॉलीवुड के अंदर भी कोई ऐसी एक्टिंग ना कर सकता था। ऐसी मासूम बीमार शक्ल बना के और झूठे मेडिकल टेस्ट दे के और वो आज बरतानिया चला जाए, ये किसी मजहब माशरे में नहीं होता। तो असल में कश्मीर के लोगों, ये सुन लें मेरी बात, ये है असल पाकिस्तान की जंग। इस वक्त हम अपने मुल्क के मुस्तकबिल की जंग लड़ रहे हैं, जिहाद कर रहे हैं, अपने बच्चों के मुस्तकबिल की जिहाद लड़ रहे हैं। ताकतवर को कानून के नीचे हम लाने की कोशिश कर रहे हैं जो आज तक ताकतवर कानून के ऊपर रहा है। जो मुल्क, जिस मुल्क के अंदर इंसाफ का निजाम है, कानून की बालादस्ती है, वो खुशहाल है। जिस मुल्क में नाइंसाफी है, कानून नहीं, ताकतवर के लिए कानून, कमजोर के लिए दूसरा, वहां गुर्बत है। जितने मर्जी वसाइल के बावजूद उस मुल्क में गुर्बत है। मुल्क कभी भी खुशहाल नहीं हो सकता जब तक उसमें कानून की हुक्मरानी, ताकत की हुक्मरानी नहीं, कानून की हुक्मरानी ना हो। और फिर आखिर में खुददारी, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई, मैं किसी के सामने नहीं झुकूंगा। ये जब आप कलमा पढ़ते हैं तो सबसे पहले आप कहते हैं कि अल्लाह तेरे सिवा मैं किसी के सामने नहीं झुकूंगा। ला इलाहा इल्लल्लाह एक इंसान को गैरत देता है।
لا الہ الا اللہ ایک چھوٹے انسان کو بڑا انسان بنا دیتا ہے, ایک کمزور قوم کو عظیم قوم بنا دیتی ہے. کیا تھا وہ مدینہ کی ریاست میں؟ غریب لوگ تھے, دونوں طرف سپر پاورز تھیں, رومن ایمپائر, پرشین ایمپائر, سپر پاور تھی, غریب لوگ تھے لیکن خوددار لوگ تھے, کسی کے سامنے جھکنے والے نہیں تھے, کوئی خوف نہیں تھا. وہ جانتے تھے کہ اللہ کے ہاتھ میں زندگی اور موت ہے, عزت ذلت ہے, رزق ہے. آزاد انسان تھے. دنیا کی تاریخ میں اتنی تیز ایک قوم اٹھ کے آدھی دنیا پہ نیچے آ گئی جو مدینہ کی ریاست, مدینہ کے ریاست کے ماڈل میں ہوا. اور یہی پاکستان میں ہم نے کرنا ہے. بدقسمتی سے اب تک ہم لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھرے ہیں, کبھی کسی سے ایڈ تو کبھی کسی سے قرضے. کبھی ہم نے اپنے پیر پہ کھڑا ہونا نہیں کوشش نہیں کی. کوئی ملک سے باہر سربراہ جاتا ہے, سارے انتظار کر رہے ہوتے کہ جی کتنی قرضے لے کے آئے گا یا کتنی امداد لے کے آئے گا. کوئی ملک اس طرح ہاتھ پھیلا کے عظیم قوم نہیں بن سکتا. تو میرے کشمیریوں, یہ انشاءاللہ اب یہ جو پاکستان بننے جا رہا ہے, انشاءاللہ یہ کسی کے سامنے ہاتھ تو پھیلانا دور کی بات ہے, یہ لوگوں کو انشاءاللہ غریب ملکوں کو امداد دیا کرے گا. کشمیر کے لوگوں, میں آج مقبوضہ کشمیر کے جو عظیم لوگ ہیں ان کو آج میں خاص پیغام دینا چاہتا ہوں. صرف پاکستانی قوم ہی نہیں آپ کی طرف دیکھ رہی, صرف ہم ہی نہیں آپ کے اوپر فخر کرتے. جس طرح آپ نے ظلم کے سامنے آپ کھڑے ہوئے ہیں, جس طرح آپ نے خودداری دکھائی, جس طرح آپ کی برہان وانی جیسے نوجوان جنہوں نے اپنے جانوں کی قربانیاں دی ہیں, صرف پاکستان میں نہیں آپ کو اپریشیٹ کیا جا رہا, اور آپ پہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے آپ کی عظمت پہ, آپ کی دلیری پہ, آپ کی قربانیوں پہ. ساری مسلمان دنیا آپ کی طرف دیکھ رہی ہے اور آپ کے لیے دعائیں کر رہی ہے کہ اللہ ان کو اسی طرح صبر اور طاقت دے, اسی طرح ان کو جذبہ دے کھڑا ہونے کا اور ظلم کے سامنے کھڑا ہونے کا. کوئی نہیں سمجھ رہا تھا کہ جب نریندر مودی نے 5 اگست کو کشمیر کے اوپر جو ظلم کرنا, مزید ظلم کرنا شروع کیا, پہلے بھی ظلم تھا, کوئی نہیں سمجھ رہا تھا کہ کشمیر کے لوگ وہ برداشت کر جائیں گے. دنیا سمجھ رہی تھی وہ گھٹنے ٹیک دیں گے, لیکن کشمیریوں کا وہ جذبہ اور جو ان کے اندر ایمان ہے وہ نہیں سمجھتے تھے کہ اس طرح کا مضبوط پختہ ایمان والے لوگ ہیں وہ. تو ہم آج سب آپ کو سلام کر رہے ہیں کشمیر کے, مقبوضہ کشمیر کے لوگوں. انشاءاللہ جو قرآن میں اللہ کا وعدہ ہے ایمان والے لوگوں کے لیے کہ ہر مشکل کے بعد میں آسانیاں پیدا کرتا ہوں. انشاءاللہ اچھا وقت آپ کے سامنے آ رہا ہے. ہم پاکستان میں آپ کے لیے دعائیں تو کرتے ہیں, میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ انشاءاللہ ساری دنیا میں آپ کا سفیر بن کر نکلوں گا, آپ کی آواز اٹھاؤں گا اور اٹھاتا جاؤں. سینئر صحافی شفیق قریشی کے زیر صدارت جوڑواں شہروں سے شائع ہونے والا پہلا مکمل مقامی اخبار روزنامہ 99 نیوز, جس میں مقامی خبروں کے علاوہ شامل ہوتی ہیں تمام قومی اور بین الاقوامی خبریں. دور جدید کے تقاضوں کے عین مطابق اب تمام سوشل میڈیا ٹولز فیس بک, ٹویٹر اور یوٹیوب کے ساتھ بھی دستیاب ہے. آج ہی اپنے ہاکر سے اس کی کاپی بک کروائیں یا وزٹ کریں www.99newschannel